گزارش ہے جناب مبارک نوگانوی کی خدمت میں تشریف لائیں۔ اس مقدس مقام پر پہلی بار پڑھنے کا شرف حاصل ہو رہا ہے۔ عظمت آل محمد پر بلند ترین صلوات پڑھیں حضرات۔ مولا کی بارگاہ میں حاضری درج کراتے ہوئے چند اشعار پیش کرتا ہوں۔ علی کی تیغ اگر بے نیام ہو جائے، بطور خاص دیکھیے گا ذرا، علی علی کی تیغ اگر بے نیام ہو جائے، علی کی تیغ اگر بے نیام ہو جائے، یزیدی نسل کا جینا حرام ہو، یزیدی نسل کا جینا حرام ہو جائے۔ شعر پیش کر رہا ہوں بطور خاص، ملاحظہ کیجیے گا، یزیدی نسل کا جینا حرام ہو جائے اگر نہ غیب سے باٹے وہ نور سورج کو، اگر نہ غیب سے باٹے وہ نور سورج کو، قسم خدا کی زمانے میں شام ہو جائے، قسم خدا کی زمانے میں شام ہو جائے۔ ارے تم ہی بتاؤ نسیری کہے گا کیا اس کو، خدا کے لہجے میں جس کا کلام ہو جائے، ارے تم ہی بتاؤ نسیری کہے گا کیا اس کو، خدا کے لہجے میں جس کا کلام ہو جائے، جسے بھی پال دے آغوش میں ابو طالب، جسے بھی پال دے آغوش میں ابو طالب، کوئی رسول تو کوئی امام ہو جائے، کوئی رسول۔ بولا سلامت رکھے جیو۔ جسے بھی پال دے آغوش میں ابو طالب، کوئی رسول تو کوئی امام ہو جائے۔ حضرات آخری چار مصرے اور پیش کر رہا ہوں جلدی جلدی، ایک صلوات کا سہارا دیں حضرات، چار مصرے پیش کر رہا ہوں واصف فضا کے لیے، بطور خاص دیکھیے گا، ملاحظہ کیجیے گا ذرا۔ وہ سقی تھی، ارے وہ سقی تھی، فدق بھی دے دیتی، بطور خاص دیکھیے گا، وہ سقی تھی فدق بھی دے دیتی، وہ سقی تھی فدق بھی دے دیتی، مانگ کر تم نے لے لیا ہوتا، مانگ کر تم نے لے لیا ہوتا، تو تم پہ پڑتی نہ نا نہ تھی اتنی
سلامتیں اتنی حق جو زہرا کا دے دیا ہوتا حق جو زہرا تم پہ پڑتی نہ لعنتی اتنی حق جو زہرا کا دے دیا ہوتا تو ساری ساری دنیا سلام کرتی تمہیں دل سے مولا گر کہا ہوتا دل سے مولا اگر کہا Hey, Daddy!